पंजाब का 26 खरब 53 अरब का बजट पेश। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा। ग्रेड 1 से 19 तक मुलाजमीन के लिए 25%। स्पेशल अलाउंस का ऐलान। मजदूर की कम से कम उजरत 20,000 होगी। तरक्याती प्रोग्राम के लिए 560 अरब। तालीम का मजमूई बजट 442 अरब मुख्तस। शोबा सेहत के लिए 370 अरब रुपए। शहर में 14 अरब से 1000 बिस्तर का अस्पताल बनेगा। यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम के लिए 80 अरब। कोरोना वैक्सीन के लिए 10 अरब मुख्तस। आइंदा माली साल 405 अरब रुपए का टैक्स हदफ मुकर्रर। मोटरसाइकिल इनवाइस पर 1% फिक्स टैक्स खत्म। टोकन टैक्स 1000 से बढ़ाकर 2500 कर दिया गया। 70 सीसी तक मोटरसाइकिल का 1000। 100 सीसी मोटरसाइकिल का टोकन टैक्स 1500 होगा। 1 to 5 के लिए 2500 देना होंगे। हैवी बाइक्स मालिकान से इनवाइस का 2% वसूल करने की तजवीज। 10 साल पुरानी गाड़ियों पर टोकन टैक्स की मद में 25% रियायत वापस। लाइफ टाइम टोकन टैक्स बरकरार रहेगा। मेट्रोपॉलिटन और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की हदूद में कारोबारी कंपनियों पर सालाना 6000 टैक्स की तजवीज। इंटरटेनमेंट सर्विसेज, सिनेमा, थिएटर, सर्कस, स्पोर्ट्स इवेंट, रेसेस, फिल्म, फैशन शोज और मोबाइल स्टेज शोज पर टैक्स 0। ब्यूटी पार्लर, फैशन डिजाइनर, आर्किटेक्ट्स, ड्राई क्लीनर, ड्रेस डिजाइनर पर सेल्स टैक्स 16% से कम करके 5% कर दिया गया। फिश फार्मिंग पर फी एकड़ 1500 रुपए टैक्स तजवीज। प्रॉपर्टी टैक्स में छूट नहीं होगी। 2 एक साथ में वसूली की तजवीज। महसूलात का हजम 359 अरब। शाहराहों की तामीर व तौसी के लिए 105 अरब। मवासलात के लिए 380 अरब मुख्तस। लाहौर के तरक्याती मंसूबों के लिए 28 अरब 30 करोड़। मॉडल सहूलियात बाजारों के लिए 1 अरब 50 करोड़। पंजाब को सरसब्ज बनाने के लिए 9 अरब मुख्तस। साफ पानी की फराहमी के लिए 86 अरब। ज़राई शोबे के लिए 31 अरब 50 करोड़ मुख्तस। नहरी निज़ाम की बेहतरी और जिद्दत के लिए 55 अरब। किसान कार्ड के लिए 4 अरब रुपए रखे गए हैं। पुलिस के लिए 1 खरब 28 अरब 94 करोड़ मुख्तस। महकमा ट्रांसपोर्ट के लिए 16 अरब 80 करोड़ तजवीज़। इलेक्ट्रिक बसों के लिए 63 करोड़ मुख्तस। शहर में 200 नए बस स्टॉप और शेड्स बनेंगे। 2 करोड़ 50 लाख रुपए मुख्तस। महकमा इंडस्ट्रीज के लिए 12 अरब 20 करोड़। पॉपुलेशन वेलफेयर 2 अरब 10 करोड़। सोशल वेलफेयर के लिए 1 अरब 22 करोड़ का बजट रखा गया। इत्तलात व सकाफत के हिस्से 51 करोड़ रुपए आएंगे। बजट अल्फाज का गोरख धंधा, आम आदमी को रिलीफ न मिला। हुकूमत महंगाई का जिक्र ही गोल कर गई। शहर की ताजिर बरादरी का मिला जुला रद्द अमल। सदर अंजुमन ताजिरान हॉल रोड के ऑफिस में बजट तकरीर सुनी गई। जेल रोड पर सिटी कार सेंटर में बैठक लगी। साबिक सीनियर वाइस चेयरमैन एप्टमा आदिल महमूद ने बजट को हुकूमती हेरा फेरी करार दे दिया। गवर्नर पंजाब ने गुज़श्ता साल के बजट से 85% बचत की। वजीर आला ने 34% इजाफी इस्तेमाल किया। गवर्नर पंजाब ने किफायत शारी का वादा निभाया। गवर्नर हाउस को सालाना 1 करोड़ 56 लाख के फंड्स मिले। सिर्फ 20 लाख 37 हजार खर्च किए। चौधरी मोहम्मद सरवर ने कौम का 1 करोड़ 35 लाख 63 हजार रुपया बचाया। जबकि वजीर आला पंजाब ने 34% इजाफी बजट इस्तेमाल किया। नए माली साल के बजट में भी 19 करोड़ 22 लाख रुपए इजाफी तजवीज़। पंजाब का बजट तारीखी था। वजीर आला अपने बजट की हैट्रिक पर खुश। उस्मान बुज़दार कहते हैं कोरोना मुश्किलात के बावजूद टारगेट पूरे किए। तालीम और सेहत के मैदान में अच्छा खासा बजट दिया। जिस सांस में टैक्स फ्री बजट का ऐलान करते हैं, दूसरे ही लम्हे कहते हैं कि हम पेट्रोलियम लेवी में 20 से 25 रुपए इजाफा करेंगे और हमें खदशा है कि महंगाई बढ़ेगी। आए 20,000 रुपए में गरीब के घर का बजट बनाकर दिखाएं। हमजा शहबाज का हुकूमत को चैलेंज। कहा, एक तरफ टैक्स फ्री बजट की बात करते हैं, दूसरी तरफ पेट्रोल महंगा करने की तैयारियां हैं। महंगाई ने मार दिया। चीनी, घी, आटा है ना गरीब के पास अद्वियात के पैसे। इजलास से कबल नून लीग की बैठक, 20 अरकान असम्बली गैर हाजिर थे। पंजाब असम्बली का नया ऐवान, ख्वाब की तकमील में 16 बरस लगे। नए ऐवान में बजट इजलास का ख्वाब पूरा हुआ। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही का खिताब।
معزز ارکان کو خوش آمدید کہا۔ ایوان کی تکمیل میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے کردار کی بھی تعریف۔ نیا ایوان کیسا ہے؟ غیر ملکی مہمان بھی دیدار کرنے چلے آئے۔ چودھری پرویز الہی نے نئی عمارت کی سیر کرائی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی سے امریکن کونسل خانے کے مہمان وفد کی بیٹھک۔ صحت کے منصوبے ادھورے، نئے مالی سال میں بھی مکمل نہیں ہوں گے۔ فاطمہ جناح ڈینٹل انسٹیٹیوٹ کے لیے 2.5 ارب درکار، بجٹ میں صرف 35 کروڑ رکھے گئے۔ مدر اینڈ چائلڈ بلاک گنگارام ہسپتال کا نصف کام بھی نہیں ہوگا۔ پی کے ایل آئی کو 2 ارب ملیں گے مگر منصوبہ مکمل نہیں ہوگا۔ ڈسٹرکٹ ہسپتالوں کی اپ گریڈیشن بھی کھٹائی میں، محکمہ اوقاف کا بجٹ 70 کروڑ، مزارات کی اپ گریڈیشن ہوگی۔ کرونا کے مہلک وار کم ہو گئے، تشویشناک مریضوں کی تعداد اور گھٹ گئی۔ شہر کے ہسپتالوں میں 77% وینٹیلیٹر خالی، ایک روز میں 67 نئے کیس، 9 وائرس سے لقمہ اجل بن گئے۔ بجلی کے بل کی عدم ادائیگی، عوام ناقید نشیمن تار کے فلٹریشن پلانٹ کا میٹر کٹ گیا۔ حکام 6 ماہ بعد بھی میٹر لگوانے میں ناکام، قریبی گھر سے بجلی لے کر پلانٹ چلایا جانے لگا۔ بل بھی اہل علاقہ کے ذمہ، 300 روپے ماہانہ دیتے ہیں۔ لیسکو کی نجکاری نامنظور، ورکر یونین کا بختیار لیبر ہال کے سامنے احتجاج۔ حکومت سے فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ، انکار پر احتجاج کا دائرہ وسیع کرنے کی دھمکی دے دی۔ سرکاری اسکولوں میں سیکیورٹی گارڈز کی قلت، 375 اسکولوں سے قیمتی سامان چوری۔ حکومت کا نئے چوکیدار بھرتی کرنے کا فیصلہ، لاہور سمیت پنجاب بھر میں 10,000 آسامیاں خالی۔ ڈی جی مائنز اینڈ منرل نے ٹیکس ادا نہ کیا، ود ہولڈنگ ٹیکس کی مد میں 4 ارب روپے سے زائد واجب الادا۔ ریجنل ٹیکس آفس نے ڈی جی مائنز کو نوٹس جاری کر دیا۔ سیاسی مخالفت میں ٹھیکیدار کی ادائیگیاں روکنے کا کیس، چیف جسٹس محمد قاسم خان پنجاب حکومت پر برہم۔ لوگوں کے ساتھ اتنا ظلم، سیاسی مخالفین کو بھوکا مارنا ہے تو انہیں سمندر میں پھینک دیں۔ ریمارکس دیے، بیوروکریسی کا قبلہ درست ہو جائے تو آدھے مسائل ختم ہو جائیں۔ نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے تحت سیمینار، گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی خصوصی شرکت۔ کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے لیے رائے کا اظہار، عالمی برادری کے ضمیر کو بھی جھنجھوڑا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی پنجاب اسمبلی آمد، نئے چیمبر میں بیٹھنے سے پہلے دعا کرائی۔ نئے ایوان میں اپوزیشن کو تاحال چیمبر الاٹ نہیں ہوئے، اسمبلی میں بھی صرف 4 اسپیکر لگ سکے۔ نیا ایوان اراکین کے شایع نشان ہے، حکومتی اور اپوزیشن ارکان کی رائے۔ یہ خوبصورت ایڈیشن ہے اور یقیناً یہ ایک اچھی بلڈنگ ہے اور ہر لحاظ سے یہ مکمل ہے۔ جو کسی نے اچھا کام کیا اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ یہ پرویز لائی کا اچھا کام ہے اور بہت خوبصورت بلڈنگ ہے۔ الحمدللہ جی، ویری نائس، ویری ویل گڈ آرکیٹیکٹ اینڈ آئی مسٹ سے اٹس گڈ بلڈنگ الحمدللہ۔ طلباء تیاری پکڑ لیں، میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کا شیڈیول تیار۔ 12ویں جماعت کے امتحان کا آغاز 10 جولائی سے، 10ویں جماعت کے امتحان کا آغاز 29 جولائی سے ہوگا۔ حتمی فیصلہ NCOC کے اجلاس میں ہوگا۔ مانسون کی آمد، کمشنر لاہور محمد عثمان نے لاہور میں کسی بھی قسم کی کھدائی پر پابندی عائد کر دی۔ 1 جولائی سے 30 ستمبر تک شہر میں کھدائی پر پابندی۔ مال روڈ اور گورنر ہاؤس کے اطراف نکاسی آب کا منصوبہ، بارش کا پانی جمع کرنے کے لیے زیر زمین ٹینکوں کی تیاری۔ برنی گارڈن میں کھدائی شروع، 15,000 گیلن پانی جمع کیا جا سکے گا۔ 4 تھانوں کے SHOs کے تقرر تبادلے، وجیہ الحسن کا رائیونڈ سٹی سے ڈیفنس سی تبادلہ، خضر حیات کے ہنجروال سے ایڈیشنل SHO رائیونڈ سٹی تعیناتی، کیسر عزیز ایڈیشنل SHO ہنجروال، فیض ربانی SHO مستی گیٹ تعینات۔ SP ماڈل ٹاؤن سے تمام مسالک کے علماء کی ملاقات، قاسم علی قاسمی، مفتی عاشق حسین، مولانا مخدوم عاصم، علامہ اصغر عارف چشتی، پیر سیف اللہ شریف، SP دوست محمد کو محرم الحرام میں مکمل تعاون کی یقین دہانی۔
کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے تحت CMT تربیتی کورس پروفیسر خالد مسعود گوندل، پروفیسر ثاقب سعید، پروفیسر زاہد کمال صدیقی، ڈاکٹر ریاست علی اور دیگر کی شرکت۔ خون کے عطیے کا عالمی دن، انسٹیٹیوٹ آف بلڈ ٹرانسفیوژن سروس کے تحت آگاہی واک، ڈاکٹر شاہد محمود، ڈاکٹر محمد اشرف، ڈاکٹر رانا کاشف شریف، پنجاب پولیس بھی پیش سندس فاؤنڈیشن کے تحت بلڈ ڈونیشن کیمپ لگائے گئے، جوانوں نے خون کا عطیہ دیا۔ امریکن بیس بال کوچ برائن فرچر کا قومی بیس بال کیمپ کا دورہ، پاکستانی کھانوں سے لطف اندوز ہوئے، چکن کڑاہی اور تندوری روٹی کے مزے۔